लोगों को तोलते हुए जरा ख्याल नहीं आता कि हमारे अल्लाह ताला ने फरमाया है कि नाप तोल में कभी भी कमी ना करो और कभी भी खराब चीज मत दो, देख के दो, बता के दो। उनको ये नहीं पता चलता कि ये थोड़े से पैसे, थोड़ी सी बेईमानी हमारे लिए कितना बड़ा अजाब है। अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे प्यारे मुझसे बातें करने वाले, देखने वाले सबको मेरी तरफ से सलाम और बहुत ढेरों सारी दुआएं। अल्लाह मियां सबको खुशो खुरम रखे, शाद और आबाद रखे। और मेरा दिल चाहता है कि ना हर इंसान हर एक को दुआएं ही देता रहे, हर एक के लिए दुआएं ही मांगता रहे। और मैं तो खास तौर पे सबके लिए दुआ मांगती हूँ। अल्लाह मियां हम सबकी दुआएं कबूल करें। और सुनाएं आप लोगों का क्या हाल है। आज तो मैं आपको एक बात बताऊं, मुझे अपनी बेटी दुआ बहुत याद आ रही है, बहुत ज्यादा। उसको गए हुए तकरीबन साल होने वाला है। समझ नहीं आ रही कि मैं कैसे उड़ के उसके पास चली जाऊं। जिनकी बेटियां उनसे दूर होती है ना, या औलाद कहना चाहिए, सिर्फ बेटियां नहीं बेटे भी, बेटे या बेटियां दूर हो तो बहुत मुश्किल हो जाती है। और मेरे साथ तो ये हुआ कि मेरी एक नवासी कहते ना, बेटी की बेटी अलिशबा और दुआ दोनों साथ चले गए अमेरिका। अब दोनों नहीं है तो घर इतना वीरान और उदास है कि समझ नहीं आता। और मैं बहुत उदास अपने आप को फील करती हूँ। और मेरा दिल चाहता है कि मैं बातें करूं, लोगों से मिलूं, लोगों के पास जाऊं, लेकिन बच्चे अपने काम में मसरूफ होते हैं। जो मेरे पास है, फिरोज की वाइफ जो है दुआ, उसका नाम भी दुआ है और मेरी बेटी का नाम भी दुआ है। तो फिरोज की वाइफ क्लिनिक चली जाती है और बहुत अच्छी बच्ची है, लेकिन जब आती है तो थकी भी होती है सारा दिन की। फिर फिरोज भी अपने काम पे चला जाता है, तो मेरे पास कोई और होता ही नहीं है। सुल्तान खान आते हैं तो थोड़ी सी रौनक होती है घर में। आजकल सुल्तान भी बीमारी की वजह से ना उसको बुखार हो रहा था, तो अपनी अम्मी को बहुत याद कर रहा था, बहुत शिद्दत से याद कर रहा था। कितना भी मैं प्यार कर लूं, कितना भी मैं उसके साथ वक्त लगाऊं, लेकिन बच्चा जो होता है ना बीमारी में, सिर्फ उसको माँ चाहिए होती है। तो हर वक्त वो मम्मा मम्मा करता था। तो फिर हम उसको छोड़ के आए मम्मा के पास ना, तो अभी तक आया नहीं है। तो अब मैं उसको याद भी कर रही हूँ। तो आजकल के कैसे रिश्ते हो गए हैं, कैसे लोग हो गए हैं, या शायद किसी के पास वक्त ही नहीं होता कि लोग किसी के पास आ जा नहीं सकते। ऐसी जिंदगी जो है अफरा तफरी, गहमा गहमी है कि किसी को किसी का ना ख्याल है, ना किसी के लिए वक्त है। और अगर कोई वक्त निकाल के किसी के घर चला जाता तो कहते हैं कि लो भाई ये तो फालतू है, ये फारिग है, ये तो हर वक्त हमारे घर आई रहती है। तो मैंने ये सोचा कि भाई उससे बेहतर है कि मैं आप लोगों से बातें कर लिया करूं। क्यों, ठीक है ना? आप लोग बताएं, आप लोगों का क्या ख्याल है? अच्छा, आज हम किस टॉपिक में बात करते हैं? फिर वही माशरा आ जाता है हमारा, है ना। 2 दिन पहले मेरे घर दावत थी, तो मैं सब्जी लेने चली गई। मैंने मुर्गे वाले से मुर्गी ली, तो मुर्गी वाले ने मुझे बोला कि भाई इतने 100 की किलो है। तो मैंने कहा कि फलां जगह पे तो इतने की मिल रही थी, तुम इतने की दे रहे हो। कहता अच्छा चलो ठीक है, आपके लिए थोड़ी सी कम कर लेता हूँ। उसके बाद क्या किया उसने, मैंने देखा जब, तो जो उसने मुझे तोल के दिया वो मैंने घर आके तोला तो वो कम था। यानी उसने जो मुझे कहा कि मैं कम कर देता हूँ, तो मैंने पैसे कम दिए, मैं तो अपनी तरफ से खुश हो गई। लेकिन जब मैंने घर आके तोला तो वो कम थी, तो पैसे तो उसने मुझसे बल्कि ज्यादा ले लिए, कम के बजाय ज्यादा ले लिए। तो मैंने ये सोचा, मैंने कहा कि हम लोग कितनी बेईमानी करते हैं, हर चीज में बेईमानी करते हैं, हर चीज में डंडी मारते हैं। हम लोगों को तोलते हुए जरा ख्याल नहीं आता कि हमारे अल्लाह ताला ने फरमाया है कि नाप तोल में कभी भी कमी ना करो, कभी भी फर्क ना करो। जितना आप तोलो, जितना आप कहो उतना तोलो, ठीक है। और कभी भी खराब चीज मत दो, देख के दो, बता के दो।
کہ بھائی اس میں یہ خرابی ہے یہ آپ، مگر وہ لوگ کیا کرتے ہیں کہ خراب چیز کو چھپا کے ہمیں دکھائیں گے کہ یہ صحیح ہے. ان کو یہ نہیں پتہ چلتا کہ یہ تھوڑے سے پیسے، تھوڑی سی بےایمانی ہمارے لیے کتنا بڑا عذاب ہے نا. اگر وہ کیا کہ ہمیں خراب چیز بیچیں گے تو ہم اگر نہیں دیکھ رہے تو اللہ تو دیکھ رہا ہوتا ہے نا، ہمارا رب تو دیکھ رہا ہوتا ہے نا ہمیں کہ ہم کیا چیز میں بےایمانی کر رہے ہیں، کیا چیز میں ہم ڈنڈی مار رہے ہیں. ہر جگہ بےایمانی ہے. معصیہ ہے تو وہ اپنے کام میں بےایمانی کریں گی، سبزی والا ہے تو وہ خراب سبزی ہمیں ڈال کے اوپر تھوڑی سی صحیح سبزی رکھ کے ہمیں دے دے گا، وہ بےایمانی کرے گا. گوشت مرغی والا ہے وہ تول میں بھی بےایمانی کرے گا اور غلط چھیچڑے وچھڑے بھی دے دے گا، وہ بےایمانی کرے گا. ٹھیک ہے. پھر کیا کہتے ہیں ہم لوگ جو ہے ہم خود بھی کسی سے بات کر رہے ہوتے ہیں تو ہم جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں، یہ بھی ہماری بےایمانی ہے کہ ہم جھوٹ کیوں بول رہے ہیں، ہمارا رب نہیں دیکھ رہا ہم سے. تو ہم لوگوں کو چاہیے کہ ہم لوگ بےایمانی نہ کریں، جھوٹ نہ بولیں. اور اتنی سی بےایمانی سے ہمیں اتنا بڑا عذاب ملتا ہے، ہمارے رزق سے برکت اٹھ جاتی ہے، ہمارے پیسے بڑھنے کے بجائے کم ہو جاتے ہیں، اور اللہ کے یہاں ہماری برائی لکھی جاتی ہے، اللہ کے ہمارے گناہ لکھے جاتے ہیں. کس چیز میں آج کل بےایمانی نہیں ہو رہی؟ آپ مجھے کوئی چیز بتا دو کہ اس میں پانی نہ ہو. فلٹر بوتل ہم پانی کی منگاتے ہیں تو کئی دفعہ میں نے دیکھا ہے کہ بوتل اتنی گندی ہوتی ہے، اندر سے اس کے کائی لگی ہوئی ہوتی ہے، اور جب ان سے بولو تو کہتے ہیں کہ اوہو یہ نا ہم نے دیکھی نہیں، دھلی نہیں ہے. حالانکہ اتنے بڑے برانڈ سے اگر ہم لوگ منگاتے ہیں، مطلب کسی بھی اچھی کمپنی سے بھی منگا لو تو بھی ان کی جو ہوتی بوتل خراب ہوتی ہیں، دھلی ہوئی نہیں ہوتی ہیں. پانی وہ لوگ میرا خیال عام پانی صاف کر کے اس میں ڈالتے ہیں کیونکہ ذائقے سے پتہ چل جاتا ہے کہ پانی خراب ہے. اچھا پھر کیا کہتے یہ بچوں کے بسکٹ ہوتے ہیں نا، چھوٹے چھوٹے بسکٹ، تو بچے لینے جاتے ہیں تو آج کل پیسے بھی بڑھ گئے ہیں اس چیز میں. جو بھی آپ شاپر لینے جاؤ گے، جو بھی آپ بچوں کا چپس لینے جاؤ گے یا بسکٹ لینے جاؤ گے، پیسے بھی بڑھا دیے اور اس میں جو چیز ہے وہ تھوڑی کر دی ہے. یہ بھی بےایمانی ہے نا. پتی جو ہے، اب ہماری پتی چائے کی پتی بہت ہی زبردست، بہت ہی پرانا نام ہے. میں نام اس لیے نہیں لوں گی یہاں پہ کیونکہ پھر وہ تو کیا کہتے ہیں وہ پتی اب ہم پکاتے رہے. پہلے ہم 1 چمچ سے 1 کپ چائے بناتے تھے، اب ہم 1.5 چمچ یا 2 پونے 2 چمچ ڈالتے ہیں اس میں تو وہ 1 کپ ہماری چائے بنتی ہے. یہاں بےایمانی. آپ اس کون سا ایسا آپ چیز لے لو جس میں بےایمانی نہ ہو. گل احمد اتنا بڑا نام ہے. اچھا اس کے کپڑے جب ہم لوگ پہلے لیتے تھے تو ہم لوگ دھو کے پہنتے تھے تو ان کا کلر کبھی بھی فیڈ نہیں ہوتا تھا، اور دھونے کے بعد ایک چمک آتی تھی، اور 1.5 سال تک وہ ہمارا کپڑا چل جاتا تھا. یقین مانے اب ہم کھادی کا لے لیں، گل احمد کا لے لیں، اور کسی بھی اچھے برانڈ کا ہم کپڑا لے لیں، وہ دوسرے یا تیسرے دفعہ جب ہم کپڑا پہنتے تو اس پہ ایک بھر آئی ہوئی ہوتی ہے اور وہ چبھتی ہے اور صاف لگتا ہے پرانا کپڑا ہے. اس میں آپ بےایمانی دیکھ لیں. اور آپ بتائیں کہ اگر ہم بےایمان ہیں تو ہماری قوم کیسے ترقی کر سکتی ہے، کیسے ہمارے بچے اچھے بن سکتے ہیں، کیونکہ ہم ہر طرف سے ان کو بےایمانی کا اور حرام کھلا رہے ہیں. اس پہ بھی ہم لوگوں کو غور و فکر کرنی چاہیے اور ایمانداری دکھانی چاہیے. اگر ہم ایک گھر بھی اپنی اپنی ذات تک بھی اگر ہم کوئی اچھا کام کرتے ہیں یا اچھے کام کے لیے کچھ کہتے ہیں اور اس کام کے لیے ہم پہل کرتے ہیں تو یہ ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنے گا اور شاید ہمارا پاکستان سدھر جائے. اور میرا خیال ہے کہ پاکستان کی تباہی کا مین جو یہ بات ہے نا، یہ یہی ہے کہ ہم بےایمان ہو گئے ہیں، ہماری ہر چیز میں بےایمانی آ گئی ہے. آپ لوگ بتائیں آپ لوگوں کی کیا رائے ہے؟ کیا میں صحیح کہہ رہی ہوں آپ لوگوں سے؟ ہمیشہ آپ لوگوں نے تاریخ میں پڑھا ہوگا اور دیکھا ہوگا کہ انہی ملکوں نے ترقی کی ہے جہاں کے عوام اور لوگ اور حکومت کرنے والے جو لوگ ہوتے ہیں وہاں کے
سربراہ جو ہوتے ہیں وہ بہادر، جفاکش اور ایماندار ہوتے ہیں. ہمیشہ ان ملکوں نے ترقی کی ہے. ہمارے ملک میں ہمارے اوپر کے لوگ بھی جو ہیں وہ بے ایمان اور ہماری عوام بھی بے ایمان. اور آپ لوگوں نے دیکھا کہ کیا چائنا یا امریکہ یا باہر کے ملک کیا وہ اسلامی تو ملک نہیں ہے لیکن انہوں نے کتنی ترقیاں کی ہیں. ان کے آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ وہ لوگ ایماندار ہیں اور محنتی ہیں اور سچ بولتے ہیں. تو میں یہ چاہتی ہوں کہ ہماری جتنی بھی جوان نسل ہے وہ ان باتوں کو سوچے اور کرے، اس پہ عمل کرے، کیونکہ جوان نسل سے ہی ہمارا پاکستان ترقی کرے گا اور انہی کے سوچ سے ہمارا پاکستان بدلے گا. تو میری بہت دعا ہے اپنے جوان نسل کے لیے، چاہے وہ لڑکی ہو چاہے وہ لڑکا ہو، برابر کے حقدار ہے پاکستان کو بنانے میں. اور اچھی یادوں میں مجھے یاد رکھیے گا اور مجھے لائک کیجیے گا. شکریہ. السلام علیکم.